السلام علیکم ایوری ون، عبد القادر ہیئر، ثقافت کلیکشن پر موجود ہیں۔ یہاں پر سمر کاٹن فیبرک میں نیا ریٹرن لانچ ہوا ہے، یہ اس کا اسٹیچنگ اسٹائل ہے۔ سیلف پرنٹ فیبرک ہے اس کا، یہ اس کی امبرائڈرڈ سلیوز ہیں۔ اچھا خوبصورت اسٹیچنگ اسٹائل دیا ہوا ہے اس کا۔ یہ اس کا دوپٹہ ہے، کاٹن کھادی کا دوپٹہ ہے اس کا۔